बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लाहौर हाई कोर्ट ने 14 दिन की इंटरिम बेल शहबाज शरीफ साहब को दी है, लेकिन ये ज़रूरी है कि आज ये बताया जाए कि हाई कोर्ट ने कहा क्या है और इस सब के पीछे जो नैब की बदनीयती है, हुकूमत की बदनीयती है, वो आज अवाम के सामने आई है। शहबाज शरीफ साहब पिछले 20 महीने से नैब को क्वेश्चनर भी दे रहे हैं, जो क्वेश्चनर दिया भर के दिया गया, तफ्तीश के लिए बुलाया है। मेरा ख्याल 10 से 15 दफ़ा तफ्तीश के लिए पेश हुए हैं। 70 दिन नैब की रिमांड में रहे हैं, उसके बाद जुडिशल कस्टडी में रहे हैं। आज तक एक इल्जाम भी शहबाज शरीफ साहब पे नहीं लग सका। आपने सुना होगा 56 कंपनियों की बड़ी तशहीर हुई थी। 56 कंपनियों को क्या हुआ? आपने सुना होगा साफ पानी स्कीम का क्या हुआ? आपने सुना होगा आशियाना को क्या हुआ? आज आखिरी कोशिश है, जब नैब के पास कुछ नहीं बचता तो वो एक आखिरी कोशिश करते हैं, उसको एसेट बियॉन्ड मीन कहते हैं, या उसके साथ कहते हैं जी ये मनी लॉन्ड्रिंग हो गई है, या कहते हैं जी बेनामी हो गई है। ये 3 आखिरी हरबे होते हैं नैब के। तो पहली बात यह है कि आज ये साबित हो गया है कि वो शख्स जो 10 साल पंजाब का वज़ीर आला रहा, सरकारी फंड की 1 पैसे की खुर्द बुर्द का इल्ज़ाम उस पर नैब 20 महीने में साबित किया, इल्ज़ाम नहीं लगा सकी। ये आज की हकीकत है। अब आप बात कर रहे हैं जी फलानी तफ्तीश, फलानी रिकन्सिलिएशन नहीं हुई, तो शहबाज शरीफ साहब ने सब कुछ नैब को दे दिया है। जो कुछ और मांगेंगे वो भी दे देंगे। और हमारी डिमांड ये है कि जब नैब तफ्तीश करे तो इसी तरह कैमरे वहां लगाकर तफ्तीश करे, ताकि हकायक पाकिस्तान के अवाम के सामने आए। वो आदमी जो अवाम में रहता हो, जो अवाम की बात करता हो, जो अवाम की खिदमत करता हो, उसका हक है कि उसकी तफ्तीश भी अवाम के सामने हो, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। सिर्फ इल्जाम लगाना, हद तक करना अगर मकसूद है तो ये नैब की आज की बात नहीं है। 20 साल से नैब यही काम कर रहा है। और जब हुकूमती इदारे, जब मुल्क के इदारे बदनीयती पर उतर आए तो फिर मुल्क खोखला हो जाता है। तो नैब का चेयरमैन बताए कि किस मकसद के लिए उसने 28 मई को शहबाज शरीफ के अरेस्ट वारंट जारी किए। अरेस्ट वारंट सिर्फ नैब का चेयरमैन जारी कर सकता है। आपने तफ्तीश के लिए बुलाया हुआ है 2 तारीख को, अरेस्ट वारंट जारी कर रहे हैं 28 मई को। ये बदनीयत ही नहीं है तो और क्या है? क्या नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो पाकिस्तान के अवाम को अकाउंटेबल नहीं है? क्या ये बदमाशी का अड्डा है? क्या ये जिस पर इल्जाम लगा सकता है, किसी की हद तक कर सकता है? अगर ये नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है तो मैं चेयरमैन साहब को आज एक पता बताता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़मान पार्क। वो पता करे कि वो एसेट किसका है, उस एसेट पर खर्चा किसने किया है, उस एसेट को बनाया किसने है। मैं आज पाकिस्तान के अवाम के सामने फिर एड्रेस दोहरा देता हूं। मकान नंबर 2, लेन नंबर 1, ज़मान पार्क, लाहौर। नैब चेयरमैन साहब टीम भेजें, जिस तरह कल यहां टीम भेजी थी, टीम भेजे और पाकिस्तान के अवाम को बताएं कि वो एसेट किसका है। उसने डिक्लेयर किया हुआ है, उस एसेट को की मनी ट्रेल है, उस एसेट कि एसेट बियॉन्ड मीन्स है या नहीं है। तो आज करप्शन
کوشش کے باوجود نہیں ملی. میں تو آپ کو ثبوت دے رہا ہوں. میں آپ کو BRT کا ثبوت دے رہا ہوں. میں آپ کو شوگر سکینڈل کا ثبوت دے رہا ہوں. میں آپ کو گندم سکینڈل کا کیس کا ثبوت دے رہا ہوں. میں آپ کو دوائیوں کے سکینڈل کا ثبوت دے رہا ہوں. ایک جو کچھ فارن فنڈنگ کا کیس ہے, آج 6 سال سے کوئی کاغذ جمع نہیں ہوا. اور جو منسٹری آف فائنانس میں ہوا ہے, ذرا پاکستان کے عوام کو بتائیں کہ یہ 13.25% کا پالیسی ریٹ, انٹرسٹ ریٹ, سود کا ریٹ کس نے جاری کیا اور اس کا فائدہ کس کو ملا؟ جب پاکستان قرضے 5.5% پہ لے سکتا تھا, آپ نے 13.25% پہ قرضے لیے. آپ نے اس ملک کی معیشت کو ڈبو دیا اور آج الزام لگا رہے. ہم بالکل احتساب سے نہیں گھبراتے, لیکن ہم چاہتے ہیں احتساب پاکستان کے عوام کے سامنے ہو اور ہونا چاہیے. تو آج پہلی بات تو نیب چیئرمین بتائے کہ حکومت سے انسٹرکشن لیتے ہیں کہ نہیں لیتے, کیونکہ حکومت کے اندر تو کئی اسپوکس مین ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم تو انسٹرکشن دیتے ہیں نیب کو, ہمارے حکم پر نیب یہ کارروائی کرتا ہے. یہاں وزیر ہیں, اس حکومت کے وزیر ہیں, کابینہ میں بیٹھتے ہیں, وہ پہلے ہی پیشن گوئیاں کرتے ہیں کہ نیب ٹارزن بن جائے گا. تو اگر نیب اسی قسم کا ٹارزن ہے جو اس نے کل کارروائی کی ہے, تو پھر بڑا ہی کھوکھلا ٹارزن ہے. یہ ٹارزن چلنے والا ٹارزن نہیں ہے. اس لیے اپنے حالات کو درست کریں. اس ملک کے اندر بے پناہ پریشانیاں ہیں. آج ہر شخص پریشان ہے کورونا سے, ہر شخص پریشان ہے معیشت کے حوالے سے, ہر شخص پریشان ہے مستقبل کے حوالے سے. اور کابینہ کے اندر بحث ہوتی ہے 2 گھنٹے کہ نواز شریف نے ایک چائے کی پیالی لندن میں پی لی. یہ بحث ہوئی ہے, یہ وزیروں نے کہا ہے. تو اس قسم کی کم ظرف حکمران اگر ملک میں رہیں گے تو ملک نہیں چلے گا. یہ گھٹیا سوچ رہے گی تو ملک نہیں چلے گا. جی شاہد صاحب یہ بتا دیں کہ 9 مئی کو دوبارہ آج آپ لوگ کو عدالت کے اندر گئے شہباز شریف نے نیب کو کہا تھا کہ کورونا کی وجہ سے وہاں پر نہیں جا رہے, تو آج آپ لوگوں نے SOPs کی دھجیاں اڑائی ہیں عدالت کے اندر, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ نیب ذمہ دار ہے, عمران خان ذمہ دار. تمام لوگوں کو کروائیں گے. جی SOP کا میں ذمہ دار نہیں ہوں عدالت کے اندر. شہباز شریف صاحب کو نیب میں عدالت میں پیش ہونا تھا. ٹھیک ہے, نیب اس کا کوئی اور طریقہ نہیں ہے. نیب کے اندر طریقہ موجود ہے. انہوں نے کہا تھا آپ نے تفتیش کرنی ہے, ویڈیو لنک پہ کر لیں. وہ تفتیش سے بھاگنے کے لیے نہیں کہا. اس لیے آج مجبوری تھی, گئے ہیں, رسک لیا ہے. لیکن جب ایک رسک اوائڈ ہو سکتا ہے اور مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے تو پھر مشکل نہیں ہونی چاہیے. اچھا شاہد صاحب یہ بتا دیں کہ کل سرچ وارنٹ جو ہیں وہ لے کر آئے اور شہباز شریف کو تلاش کرتے رہے نیب. مسلم لیگ نون ایک طرف تو کہہ رہی ہے کہ سیاسی انتقامی کارروائیاں کی جا رہی, تو نون لیگ جارحانہ حکمت عملی کیوں نہیں اپنا رہی حکومت کے خلاف؟ ویسے اندر جا رہے ہیں کہ جارحانہ ہی ہیں. ایک دور میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف کیا کرتے تھے سڑکوں پر. جی پہلے تو یہ فیصلہ کر لیں کہ نیب حکومت کا ادارہ ہے یا انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. اگر نیب حکومت سے انسٹرکشنز لے رہا ہے, عمران خان سے انسٹرکشن لے رہا ہے, جو میں کہ کہتا ہوں کہ لے رہا ہے, یہ نیب کا چیئرمین بلیک میل ہو رہا ہے حکومت کے ہاتھوں, تو پھر اس کے خلاف میں کیا کہہ سکتا ہوں. یہ جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں جمہوریت اس ملک کے اندر. چلیں الفت آپ کر لیں, الفت آپ بات کریں. ایسا یہ بتائے گا کہ ابھی آپ نے ایک تصویر کی بات کی, ایک جب اتنا کریٹیکل پیشنٹ جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ خدا نہ کرے ان کی زندگی کو خطرہ ہے, جن کے لیے ایئر ایمبولینس آئے, وہ لندن جائے, وہاں کسی اسپتال میں ایڈمٹ بھی نہ ہو, پھر آپ کو اوپن ایئر میں چائے پیتے ہوئے دکھائی دیں گے, تو کیا تصویر سوالات تو جی آپ سوال کر لیں. کیا سوال ہے آپ کا؟ کیا ایئر ایمبولینس کا پیشنٹ کیسے اوپن ایئر میں کسی اسپتال اس لیے کہ اس ایئر ایمبولینس, ٹھیک ہے یہ آپ کا سوال ہے. ایئر ایمبولینس کا پیشنٹ یہاں پر رپورٹیں موجود ہیں, حکومت کی رپورٹیں, کیوں ایئر ایمبولینس پر گئے, وہاں پر علاج ہوا, اس کو مینیج کیا جاتا ہے. اب ان کی 3 سرجریز ہونی ہیں, وہ کورونا کی وجہ سے نہیں ہو رہی, تو پیشنٹ جو ہے اس کو چائے پینے کا بھی حق ہے, اس کی چہل قدمی بھی ضروری ہوتی ہے, ہوا خوری بھی ضروری ہوتی ہے. تو یہ وہی بات ہے, آپ کی اسٹنٹنگ ہوئی تھی, ٹھیک ہے, ہمدردی کی بات. اور پیشنٹ جو ہے وہی نہیں ہوتا جو اسٹریچر پہ ہو یا ICU میں ہو. جی عباسی صاحب آپ نے کہا کہ چیئرمین نیب کو بلیک میل کیا جا رہا ہے, تو آپ بھی کوئی ویڈیو لے آئیں تاکہ آپ کے
हमारे नहीं नहीं, उनकी वीडियो की जरूरत नहीं, वीडियो आ चुकी है, आपने शायद देखी नहीं है। देखिए, ये तो हुक्मरान ही बताएंगे, मैं तो वो बात कर रहा हूं जो रिकॉर्ड की बात है कि हुकूमत खुद कहती है, वजीर कहते हैं, मुशीर कहते हैं, वज़ीर-ए-आज़म कहता है कि हम नैब को हुक्म देते हैं। मैं तो वही बात करूंगा। अब हुकूमत को कौन हुक्म दे रहा है ये हुकूमत ही बताएगी। जी अदनान, आप बोलो। शहबाज शरीफ ने यहीं पे दिन गुजारा, अदनान सवाल यहीं पे इसी घर में, ये सवाल इसी घर में। हुकूमत के पास सिर्फ एक ही इशू होता है, नवाज शरीफ की कोई चहलकदमी की तस्वीर हो या कोई चीज, आप समझते हैं कि हुकूमत के तमाम अवामी मसाइल हल हो चुके हैं? अवाम को तो कोरोना से लड़ी है। देखिए, मैं तो बार बार कहता हूं कि अगर मुल्क के मसाइल का हल नवाज शरीफ को वापस डाके जेल डालना है, हम 5-6 लोग जिन पर आप 20 महीने से तफ्तीशें कर रहे हैं, रिमांड ले रहे हैं, जेलों में डाल रहे हैं, अगर हमें जेल डाल के मुल्क के मसाइल हल होते हैं तो हमें बता दें, हम कल ही पेश हो जाएंगे। ये बताइएगा कि आप आटा और चीनी कमीशन के सामने पेश हुए थे, वहाँ आपने फैक्ट एंड फिगर भी दिए थे 100 अरब की जो करप्शन हुई है, उसके हवाले से ये बता दीजिएगा कि वहाँ पर क्या सूरत बनी, आप क्या समझते, कोई तहकीकात भी उसमें नजर आपको होती नजर आ रही हैं? दूसरी ये बताइएगा, जब अगर तरीके से आप खुदा न खास्ता हुकूमत पूरी करती है तो आपको बाकी सियासी पार्टियां नजर आ रही हैं इस मुल्क के अंदर? देखिए, बात यह है कि मैं शुगर कमीशन के सामने पेश हुआ था, खुद मुझे बुलाया नहीं गया था। मैंने कहा था मैं बताऊंगा आपको कि मसला क्या है। बदकिस्मती यह है कि 347 सफ़े आप पढ़ लें। शुगर कमीशन का मकसद था कि चीनी की कीमत क्यों बढ़ी है और किसकी वजह से बढ़ी है, उन अफराद का नाम लिखें। ये 2 चीज़ें आपको शुगर कमीशन की रिपोर्ट में नहीं मिलेंगी। हर दुनिया की चीज़ मिलेगी सिवाय इन 2 बातों के कि चीनी की कीमत क्यों बढ़ी और उसके बढ़ने के जिम्मेदार कौन। अच्छा, एहसन साहब ये बता दें सवाल था आपसे कि अगर चेयरमैन नैब जो है वो ब्लैकमेल हो रहे हैं तो क्या अदालत से आप रजू करेंगे कि इस ब्लैकमेलिंग को जो है वो रोका जाए और कौन इसको? देखिए, ब्लैकमेल हो रहे हैं, मैं बता रहा हूं, मैं तो एक दलील की बुनियाद पर दे रहा हूं कि जिस शख्स की वीडियो मौजूद हो वो कभी इंडिपेंडेंट नहीं रहता, उसको हर आदमी ब्लैकमेल कर सकता है। आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता हूं। आपके सामने एक जज का केस है, नैब के जज का, उसके क्या हालात थे, वो खुद कहता है मैं ब्लैकमेल हुआ हूं। तो यही हालत चेयरमैन साहब की भी हो सकती है। अच्छा, एहसन साहब ये बता दें कि कल शहबाज शरीफ को नैब की टीम तलाश करने आई और वो मिले नहीं, तो शहबाज शरीफ कल रात जो है वो कहाँ पर रहे थे? शहबाज शरीफ चले जी। देखिए, अच्छा एहसन साहब, मैं सबसे पहले तो वही बात दोहराऊंगा कि आज पूरी दुनिया के सामने ये हकीकत आश्कारा हो गई है कि जो मौक़िफ़ हम बार बार दोहराते हैं कि नैब हुकूमत का ज़ैली इदारा है, ये इंतकामी कार्रवाई हुकूमत की फरमाइश पे करता है, हुकूमत के फरमाइशी प्रोग्राम को पूरा करता है। आज भरी अदालत में ये हकीकत पूरी दुनिया ने देख ली कि शहबाज शरीफ साहब को 2 जून को बुलाया गया धोखे के साथ कि हमने आपसे तफ्तीश करनी है, हमने आपसे सवालात करने हैं, लेकिन 28 मई को अरेस्ट वारंट दस्तखत कर दिए गए थे। अरेस्ट वारंट तब दस्तखत किए जाते हैं जब आप हतमी नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि किसी शख्स की गिरफ्तारी अब नागुज़ीर है किसी मुकदमे के अंदर। तो एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि हमें आपसे मजीद तफ्तीश करनी है ताकि हम अपनी राय को हतमी कर सकें, उससे कई रोज़ पहले आप अरेस्ट वारंट दस्तखत करके ये बात रिकॉर्ड पे ला चुके हैं कि हम अपनी हतमी राय भी कायम कर चुके हैं। तो ये साफ जाहिर करता है कि नैब सिर्फ एक इंतकामी एजेंडे पर काम कर रहा है और इसका मकसद ये था कि जो बजट इजलास होने जा रहा है उससे लीडर ऑफ अपोजिशन को गैर मौसर कर दिया जाए ताकि बजट इजलास के अंदर हुकूमत को अपोजिशन की तरफ से मरबूत और मजबूत रद्द अमल का सामना ना करना पड़े। ये लीडर ऑफ अपोजिशन को बजट इजलास से लाताल्लुक और उससे कट करने का एक हथकंडा था। लेकिन मैं हुकूमत को बताना चाहता हूं कि अपोजिशन भरपूर तरीके से उसकी तमाम नाकामियों को और उसकी बजट की तजावीज़ का असेंबली में मुकाबला करेगी और कोरोना से पहले
جو اس معیشت کی اینٹ سے اینٹ اس حکومت نے بجا دی ہے اسے بھی ہم قوم کے سامنے پیش کریں گے۔ کرونا تو بہانہ ہے، کرونا سے پہلے ہی پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا گیا تھا۔ کارخانے کرونا سے پہلے بند ہو چکے تھے، زراعت کرونا سے پہلے بند ہو گئی تھی، برآمدات کرونا سے پہلے رک چکی تھیں، پاکستان میں سرمایہ کاری کرونا سے پہلے بند ہو چکی تھی، سی پیک کرونا سے پہلے رک چکا تھا، اور اب آج آپ دیکھیے کہ سی پیک کا یہ حال ہے کہ سی پیک کا چیئرمین بھی پارٹ ٹائم ہو گیا۔ یعنی کہ اگر سی پیک میں کوئی کام ہوتا تو سی پیک اتھارٹی کا کل وقتی چیئرمین ہوتا، تو اب اس چیئرمین کو بھی کہا جی اب آپ ادھر سے تو فارغ ہیں، اب میری تشہیر کے لیے آ کے کام کریں، معاون خصوصی بن جائیں۔ تو یہ ملک کا جو پورا تباہی کر دی ہے انتظامی ڈھانچے کی، معیشت کی، سیاست کی، انتشار پیدا کیا ہے، اور ادھر کرونا ہے۔ لاہور کے اندر کہتے ہیں 6 لاکھ، صدر صاحب نے شاید اب کہہ دیا 10، 12، 15 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ایک طرف یہ صورت ہے جو ایک ایمرجنسی کی صورت ہے، حکومت کو کوئی اور پرائرٹی نہیں ہے کہ اپوزیشن کو پکڑو، اپوزیشن کے اوپر جھوٹے مقدمے بناؤ۔ بھائی 50 ضلعوں کے اندر کسان بیچارہ تباہ ہو گیا ہے، ٹڈی دل نے فصلوں کی فصلیں اجاڑ دی ہیں، کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے، آم کے باغ اجڑ رہے ہیں، دوسری فصلیں اور اجناس تباہ ہو رہے ہیں۔ حکومت کو یہ فکر نہیں کہ کسان کے اوپر مرہم رکھے، کسان کو ریلیف دے، ان کی بات سنے، لیکن ان کے لیے سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ ہے شہباز شریف کو اندر کرو۔ وہ بیچارے جہاز کریش ہوا، رشتہ دار رل گئے در بدر کی ٹھوکریں کھا کھا کے کہ اپنی پیاروں کی میتیں اٹھا سکیں۔ یہ 50 رکنی کابینہ اور 70-75 جو ترجمانوں کی فوج ہے، کیا ان کو نہیں کہا جا سکتا تھا کہ ان میں سے ہر ایک کے ذمہ ایک ایک خاندان لگایا جاتا تو وہ 2-4 دنوں کے اندر ان خاندانوں کو مدد کرتے کہ وہ اپنے جو باڈیز ہیں لے کے جاتے اور آرام سے عزت کے ساتھ دفناتے انہیں؟ تو یہ حکومت نااہل بھی ہے، نالائق بھی ہے، اور سنگ دل اور بے حس بھی ہے، جسے نہ عوام کی کوئی دلچسپی ہے، نہ عوام کے مسائل سے تعلق ہے، اس کو صرف اپنی کرپشن سے دلچسپی ہے۔ اور یہ بھی میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ یہ دوسروں پہ کرپشن کا الزام لگا کے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کرپشن خود کر رہے ہیں۔ 300 ارب روپے کا چینی میں ڈاکہ ڈالا ہے، کیا نیب نے پوچھا ہے کسی کو؟ کئی 100 ارب روپے کا ڈاکہ دوائیوں کے سکینڈل میں ڈالا ہے، ایجنسیوں کی اطلاع کے اوپر اس وزیر کو بدل دیا گیا۔ کیا نیب کو جرت ہے کہ اس وزیر کو پوچھ سکے بھائی یہ کیسے کیا؟ بی آر ٹی لطیفہ بن گیا پوری دنیا کے اندر، کیا کسی کو جرت ہے کہ اس سے پوچھ سکے؟ پرائم منسٹر ایسٹس بیونڈ مینز، پاکستان کا سب سے بڑا شخص جو بیونڈ مینز اپنے شاہانہ زندگی گزار رہا ہے، اس کا نام عمران خان ہے۔ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میں نے بھی اتنا انکم ٹیکس دیا جتنا عمران خان نے دیا۔ میں تو ایک کنال کے کرائے کے گھر میں گزارا مشکل سے کرتا ہوں، مجھے عمران خان وہ ٹیکنالوجی بتا دیں کہ وہ اسی انکم ٹیکس کے اندر 300 کنال کے محل میں شاہانہ زندگی کیسے گزارتے ہیں، اور 10 کروڑ روپے کا نیا گھر زمان پارک میں کیسے بنا سکتے ہیں۔ اور ایک آخری مفت مشورہ ہے حکومت کے لیے، عمران خان کے لیے آخری مشورہ ہے، یہ جو ٹائیگر فورس بنی ہے اس کو ٹڈی دل پکڑنے پہ لگا دیں 15 روپے فی کلو پہ، اور انشاءاللہ یہ اس کا ٹائیگر فورس کا حل بھی